Halo, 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 halo. جو بھی ہمارے جموں کشمیر ڈپارٹمنٹس کے بارے میں بہت کچھ جاننے کو ملا، فلوریکلچر ڈپارٹمنٹ، ہوموپیتھک ڈپارٹمنٹ، سب کے بارے میں جاننے کو ملا، ہمیں بہت نالج ملی ہے یہاں سے، اینڈ ہوپ فلی ہمارے کام آئے گی. انڈر پردھان منتری کوشل وکاس یوجنا ہم بچوں کو ٹرین کر رہے ہیں. ایم ایس سی بایو ٹیکنالوجی اسٹوڈنٹس آپ کے جموں کشمیر اور نارتھ ایسٹ کے بچوں کو ہم نے بہت ٹریننگ پرووائڈ کرتے ہیں فری آف کاسٹ. سر ہم نے یہ سوچا ہے کہ ہم نے دیکھا ہے کہ تھیوریٹیکلی یہ لوگ بچے بہت اسٹرانگ ہوتے ہیں کالجز میں، پر پریکٹیکل ایکسپوجر نہیں دیا جاتا. تو جب ہمارے یہاں پہ آتے ہیں تو ہم لوگ ان کو ہینڈز آن ٹریننگ اپنی لیبارٹریز کے اندر دیتے ہیں. بہت سارے ایگزیبیشنس کے لیے آ رہے ہیں اور ان لوگوں کو لانچ وہیکل کے بارے میں کیوریوسٹی ہے، ان کو سیٹلائٹ کے بارے میں کیوریوسٹی ہے. دے ڈونٹ نو اباؤٹ مچ اباؤٹ اسرو آلسو کہ یہ کیسے ورک کرتا ہے، سیٹلائٹ کی کیا پراپرٹیز ہیں، ہم کیسے اسٹڈی کر سکتے ہیں. دیر آر ہیونگ لاٹ آف کیوریز اباؤٹ دیس ان دی اسٹوڈنٹس. یہ آج ایگزیبیشن ہومیوپیتھی کے بارے میں تھا، تو اس سے ہمیں جانکاری ملتی کہ خالی ماڈرن میڈیسن سے ہی نہیں، ہمارا جو آیورویدا ہے، اولڈ سائنس ہے، اس سے بھی ہمیں بہت فائدے مل سکتے ہیں اور ہم وہ دوائیاں کھا کے بھی اچھی لائف جی سکتے ہیں، ہیلدی بن سکتے ہیں. اور ہمارے جو بچے آئے ہیں یہ اسی ایج گروپ پہ ہے، 15-17 ایئرز آف ایج گروپ. سو وہ ٹائم ہوتا ہے ان کے اپنے کریئر کے بارے میں سوچنے کا. سو ڈفرنٹ کائنڈس آف فیلڈس ور یو نو ان فرنٹ آف دیم، اور اس کے بارے میں جو یہاں پہ جو ریسورس پرسنس تھے ان سے بھی انہوں نے بات چیت کی اور دے کلیئر دیئر ڈاؤٹس اباؤٹ ایوری تھنگ. اس نمائش میں ماہرین نے اس بات پر زور دیا کہ اسکول کے نصاب میں جدید علوم اور ایجادات کو ضرور شامل کیا جانا چاہیے تاکہ ہماری نوجوان نسل اور نئی پود آنے والی وقت میں درپیش چیلنجوں کا مقابلہ کرنے کے لیے آج سے ہی ذہنی طور پہ تیار ہو سکے. ای ٹی وی بھارت کے لیے جموں سے میں محمد اشرف.